يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. محترم حضرات، معزز حاضرین، سود ایک بدترین گناہ ہے، سخت ترین لعنت ہے، ایسی لعنت کہ جو اس کا شکار ہوا تباہی و بربادی اس کے زندگی کا حصہ بن گئی، ایسی برائی کہ جو اس کا عادی بنا اس کی نسل تباہ و برباد ہو گئی، ایسی بیماری کہ جسے لگ گئی حیوانیت اور شیطانیت اس کے پورے جسم پر سرائیت کر گئی. آج کل دنیا جن خرابیوں اور پریشانیوں سے دو چار ہے، سود کا بہت بڑا دخل ہے. دراصل سودی کاروبار کے موجودہ ٹھیکیدار اسرائیل کے بدخصلت یہودی ہیں جو پوری دنیا کو غربت اور افلاس کے جال میں پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے لوگوں کے ذہن میں یہ بات بٹھا دی ہے کہ اب سود کے بغیر دنیا کا کوئی کام نہیں چل سکتا، پر ایک دھوکہ یہ دیا کہ سود کا نام تبدیل کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا. ابھی لون کے نام پر سود کا بڑھاوا، تو کبھی ایل آئی سی کے نام پر سود کا پرچار، تو کبھی بچت گٹ کے نام پر سود کا پرچار. نتیجہ یہ ہوا کہ کل جو لوگ سود سے دور تھے آج اس میں بری طرح گھس چکے ہیں. وہ عورتیں جو سود سے نفرت کرتی تھی آج بچت گٹ جیسی بیماری میں لت پت ہو گئی ہیں، اور وہ لوگ جو سود کو برا سمجھتے تھے آج اس کے جائز ہونے کے لیے فتوی تلاش کرتے پھرتے ہیں. میرے بزرگوں، سود اسلام کی نظر میں انتہائی برا اور سخت ترین گناہ ہے. ارشاد ربانی ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتے اور ختم کر دیتے ہیں، جبکہ صدقہ و زکات مال کو بڑھاتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الربا وان کثر فان عاقبته تصير الى كل، کہ سود سے مال پر کتنا ہی بڑھتا نظر آئے آخر میں نقصان اور کمی کی طرف لے ہی جاتا ہے. ہمارے یہ مسلمان مرد و عورت جو لون اور بچت گٹ کے نام پر سود کھاتے ہیں، میرا کان کھول کر سن لے. اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقي من الربا ان کنتم مؤمنین فان لم تفعلوا فاحذروا بحرب من اللہ ورسوله.